ऑथर्स का कहना है कि ये उनकी 15 साल की रिसर्च है। तो अब हम इस किताब के मेन अहम पॉइंट्स को रिव्यू करेंगे। सो लेट्स स्टार्ट टू रिव्यू द 15 years कोलैबोरेटिव रिसर्च। अस्सलाम वालेकुम जी, मेरा नाम रिजवानुल हक है और आज मैं आपको रिव्यू देने वाला हूँ किताब का वाई नेशंस फेल। ये को राइटर की किताब है, एक टर्किश अमेरिकन है और एक जेम्स रॉबिन्सन है, वो अमेरिकन ही है। तो किताब में पहले दो पॉलिसीज का जिक्र है। वैसे तो इसमें किताब में इंस्टीट्यूशंस का बताया गया है, लेकिन मैं आपको पॉलिसीज बताऊंगा ताकि आपकी आसानी हो जाए। पहली पॉलिसी है वो है इंक्लूसिव इकोनॉमिक इंस्टीट्यूशन और दूसरी पॉलिसी है एक्सट्रैक्टिव। और इन दो पॉलिसीज के बुनियाद पर तारीख में जितनी भी कौमें नाकाम और खुशहाल हैं, राइटर्स ने, ऑथर्स ने, इन्हीं की बुनियाद पर इंक्लूसिव, जैसा कि नाम से जाहिर हो रहा है, इंक्लूसिव है इंक्लूड करना, लोगों को फ्री ट्रेड में इंक्लूड करना, मार्केट में इंक्लूड करना, बिजनेस में इंक्लूड करना, उनको एजुकेशन देना और उनको इनोवेशन की तरफ लेकर ना, वो होता है इंक्लूसिव इकोनॉमिक इंस्टीट्यूशन। और दूसरे जो इंस्टीट्यूशन है वो है एक्सट्रैक्टिव, इनकी दूसरी पॉलिसी है। एक्सट्रैक्टिव का नाम से जाहिर हो रहा है, ये एक्सट्रैक्ट करना, यानी कि उर्दू में इसका थोड़ा सा मतलब निकालें तो निचोड़ना, हासिल करना, दौलत को हासिल करना सिर्फ अपने फायदे के लिए, और अगर और मीनिंग देखें तो यह है इस्तेहसाल करना लोगों का। तो ऑथर्स ने यहाँ पे दो एग्जाम्पल दिए हैं। पहली एग्जाम्पल है साउथ अमेरिका की एक ऐसी रियासत जो बाढ़ के जरिए अलग है। एक में इंक्लूसिव इंस्टीट्यूशन वर्क कर रहे हैं और दूसरे में एक्सट्रैक्टिव इंस्टीट्यूशन वर्क कर रहे हैं, और ये इसी वजह से खुशहाल और नाकाम है, सिर्फ इंक्लूसिव और एक्सट्रैक्टिव पॉलिसीज की वजह से। और दूसरे ने एग्जाम्पल दी है स्पेन और बरतानिया की। स्पेन ने सबसे पहले जिस इलाके को कॉलोनाइज किया, नौआबादियात किया, वो है साउथ अमेरिका के वो पुराने वो इलाके जो इनका तहजीब से ताल्लुक रखते हैं, पेरू, मैक्सिको, ब्राजील, यूराग्वे, पैराग्वे, ये वाले इलाके इनके साउथ अमेरिका का इलाका है। तो इन इलाकों में स्पेन ने पहले अपनी नौआबादियात की, इनको कॉलोनाइज किया और उसके बाद इनके ऊपर एक्सट्रैक्टिव इकोनॉमिक इंस्टीट्यूशन लागू करना शुरू किए, यानी कि इनसे काम करवाया, किस तरह इनसे कानें खुदवाई, हीरे जवाहरात निकले वो अपनी तरफ ले गए, यानी कि जो ऑल वेल्थ थी वो अपनी तरफ फेवर में की, अपनी फेवर के लिए सब काम की स्पेन ने। तो स्पेन इससे बहुत मजबूत हो रहा था। तो इसके मुकाबले में बरतानिया ने जब देखा कि स्पेन हमारे मुकाबले में बहुत मजबूत हो रहा है और ऐसा ना हो कि हम भी इसके कॉलोनाइज हो जाएं, हम भी इसकी कॉलोनी बन जाए, तो उन्होंने नॉर्थ अमेरिका का इलाका वर्जीनिया कंपनी के नाम, सब कॉन्टिनेंट में ये आए थे ईस्ट इंडिया कंपनी के नाम से, और यहाँ पे ये आए हैं वर्जीनिया कंपनी के नाम से। इंक्लूसिव इकोनॉमिक इंस्टीट्यूशन लागू किए वहाँ पे। इंक्लूसिव के जरिए इन्होंने फिर लोगों को फ्री ट्रेड में शामिल किया, और जहाँ और उस इलाके के जो सेटलर्स थे उनको 50-50 एकड़ के हिसाब से जमीनें दी और उनको इनोवेशन की तरफ लेकर आए। और अगर आज भी हम देखें तो जो नॉर्थ अमेरिका का इलाका है वहाँ अभी भी स्ट्रॉन्ग डेमोक्रेसी है, वो डेमोक्रेटिक कंट्रीज कहलाती हैं, रियासतें कहलाती हैं, बहुत स्ट्रॉन्ग। क्यों? क्योंकि तारीखी एतबार से उन पर इंक्लूसिव इकोनॉमिक इंस्टीट्यूशन है, उनके लोगों पर हमेशा वो इस्तेहसाली निज़ाम नहीं मुसल्लत किया गया, बल्कि उनको फ्री ट्रेड में शामिल किया गया है, उनको बिजनेस में शामिल किया गया, उनको इनोवेशन की तरफ इसलिए लाया गया बरतानिया ने ताकि वो कुछ दें लोगों को, कुछ कमाते हैं या कुछ इनोवेट करते हैं तो हुकूमत को सिर्फ थोड़ा बहुत जो टैक्स होता है वो पे करते रहे। लेकिन दूसरी तरफ जो अमेरिका का नॉर्थ इलाका है वहाँ पर ऐसा नहीं था। वहाँ पर स्पेन ने अच्छी खासी एक्सट्रैक्टिव इंस्टीट्यूशन लागू किए और बहुत ज़्यादा वेल्थ जो है वो एक्सट्रैक्ट करके अपने मुल्क वापस स्पेन में ले गए। ये राइटर्स ने दो एग्जाम्पल दिए हैं। तो जो इंक्लूसिव होता है वो लामहदूद वक्त के लिए होता है, अनलिमिटेड जिनके वक्त के लिए होता है, वो उसका वो फायदा है वो तमाम लोगों को मिलता है। लेकिन जो एक्सट्रैक्टिव होता है उससे सिर्फ चंद लोगों को, एलीट क्लास को ऊपर फायदा मिल रहा होता है और वही उससे ज़्यादा फायदा हासिल कर रहे होते हैं या निचोड़ रहे होते हैं दौलत को। इसके बाद राइटर्स ने तकरीबन 3 हाइपोथेसिस दी हैं। कुछ फिलोसफर बताया कि ज्योग्राफी हाइपोथेसिस, कल्चरल हाइपोथेसिस और इग्नोरेंस हाइपोथेसिस। पहले मैं आपको ज्योग्राफी बता दूं। ज्योग्राफी हाइपोथेसिस ये था कि जो सर्द तरीन इलाके हैं दुनिया में, जो सर्द तरीन इलाके पाए जाते हैं जिनमें सर फहरिस्त तो यूरोपीय कंट्रीज आती हैं और कुछ रशिया का, इनके जो सर्द तरीन इलाके थे, फिलोसफर का कहना था कि ये सर्द तरीन इलाके ज्यादा, इन इलाकों के लोग इनोवेटिव हैं, ये ज्यादा लोग इकराबी होते हैं और ये लोग जल्दी अपने ऊपर किसी को मुसल्लत नहीं होते, बल्कि ये डेमोक्रेटिकली इनकी नेचर है। बाकी जो एशिया और जो गर्म मरतूब किस्म के इलाके हैं वहाँ पर इनोवेशन नहीं है, वो लोग इनोवेट नहीं कर सकते, वो गुलामों की हैसियत इख्तियार कर लेते हैं, उन पर कोई भी गुलाम नहीं कर सकता है।
تو یہ حیثیت جو ہے اس کی جو تھیوری تھی جو ہائپوتھیسس بلکہ کہیں گے یہ غلط ہو گیا اس وجہ سے کیونکہ ملائیشیا، سنگاپور اور اس کے علاوہ عرب کنٹریز جن کے ایسی بہت سے ممالک نے ترقی کی، بوتسوانا، ساؤتھ افریقہ جو گرم مرطوب علاقے کہلاتے تھے، لیکن ان لوگوں نے ترقی کی، ان لوگوں میں انوویشن آئی اور ان لوگوں نے اپنے اوپر صرف لیڈرز ایسے تھے جو ان کے اوپر انکلوسیو پالیسیز لاگو کر سکتے تھے یا ان کو اس طرف لے جا سکتے تھے، تو اس وجہ سے یہ ہائپوتھیسس ریجیکٹڈ۔ پھر اس کے بعد آتا ہے کلچرل ہائپوتھیسس اور اگنورنس ہائپوتھیسس۔ اب آتھر فراسٹر کا کہنا ہے کہ ثقافتی اقدار اور روایات کی وجہ سے کچھ ممالک اپنی ثقافتی اقدار اور روایات کی وجہ سے ترقی نہیں کر سکتے، لیکن یہ بھی ہائپوتھیسس ریجیکٹ ہوتا ہے جب ساؤتھ کوریا اور نارتھ کوریا ایک علاقہ، ایک ثقافت، ایک مذہب، ایک ہی اقدار جن کے ہر چیز ان کی ایک ہے، لیکن صرف ان کے اوپر دو پالیسیز مختلف تھیں۔ نارتھ کوریا میں ایکسٹریکٹو جیسا کہ ابھی کم جونگ ان ہے، اور ساؤتھ کوریا میں انکلوسیو۔ اس وجہ سے ساؤتھ کوریا آج زیادہ روشنیوں والا شہر بنتا جا رہا ہے، اور جو دوسرا ہے وہ ایکسٹریکٹو انسٹیٹیوشن کی ہونے کی وجہ سے کہ لوگوں کو زیادہ فائدہ نہیں مل رہا، نچلی کلاس کو یا نچلے طبقے کو، اور استحصالی نظام بہت مضبوط ہے، اس وجہ سے وہ زیادہ ترقی نہیں کر پا رہے بنسبت اپنے دوسرے علاقے کے، تو کلچرل ہائپوتھیسس بھی غلط۔ دوسری طرف آتا ہے اگنورنس ہائپوتھیسس۔ اب اگنورنس ہائپوتھیسس کیا ہے کہ وہ لوگ جو اپنی ثقافتی اقدار کے علاوہ ان کے اندر وہ لیڈرشپ نہیں ہوتی، اگنورنٹ رہتے ہیں ہمیشہ۔ اس کی ایگزامپل دی افریقہ کی، لیکن ایسا بھی نہیں ہے نیلسن منڈیلا اور اس کے جیسے بہت سے لیڈرز وہاں سے نکلے، لیکن صرف استحصالی نظام کی وجہ سے وہ دبتے رہے، اور ہمیشہ کیونکہ وہ کولونائز بھی ان پر ایکسٹریکٹو سسٹمز ہی آئے تھے، ورنہ وہ بھی ترقی کر سکتے۔ لیکن ساؤتھ افریقہ اور بوتسوانا اور ایسے بہت سے علاقے ہیں جنہوں نے ترقی کی ہے، نیلسن منڈیلا جیسے جو لیڈر سے وہاں پیدا ہو گئے۔ اس کے علاوہ رائٹرز آگے بات کرتے ہیں انڈسٹریل ریولوشن کی۔ انڈسٹریل ریولوشن ایک دم نہیں آیا، بلکہ اس سے پہلے سول وارز ہوئی، اور اس کے بعد 1688 میں گلوریس ریولوشن آیا۔ گلوریس ریولوشن کے آنے سے پارلیمنٹ مضبوط ہوئی، کچھ انسٹیٹیوشنز بنائے گئے، اور اس کے علاوہ جو کنگ کی طاقت تھی، بادشاہ کی جو طاقت تھی وہ کم ہوتی گئی، اور لیکن وہاں پہ ڈیموکریسی ابھی نہیں آئی تھی، لیکن یہ پہلا قدم تھا کہ ڈیموکریسی کی طرف بڑھایا گیا۔ اور پارلیمنٹ کیونکہ ایلیٹ کلاس تھی تو انہوں نے پھر اپنے کچھ فائدے اور کچھ عوام کے فائدے اس طرح کچھ فائدے نکالنا شروع کیے۔ تو گلوریس ریولوشن کے بعد آہستہ آہستہ بتدریج سلو چین پروسیس کے ذریعے انڈسٹریل ریولوشن آیا، لیکن اس کے ساتھ ساتھ ہی 1623 میں پیٹنٹ سسٹم ایک آیا۔ پیٹنٹ سسٹم میں لوگوں کو انوویشن کی طرف لے کر آیا، اور اس انوویشن کی وجہ سے لوگ کچھ چیزیں بناتے رہے، انوویٹ کرتے رہے، مشینری میں یعنی کہ مختلف چیزوں میں انہوں نے انوویٹ کیا، اور وہ انوویشن ان کی انڈسٹریل ریولوشن میں برپا کری کہ صنعتی انقلاب آیا۔ پیٹنٹ سسٹم تھا کہ اگر آپ غریب ہیں، اس کی ایک ڈیفینیشن ہے جو انگلش میں آپ کو اردو میں بتاتا ہوں، اس کی ایک ڈیفینیشن ہے کہ اگر آپ غریب ہیں اور آپ کے پاس ایک بہت مضبوط آئیڈیا ہے اور آپ کو فکر نہیں کرنی چاہیے، آپ اس مضبوط آئیڈیا کو پیٹنٹ کے ذریعے لیجئے، اپنا کام کیجیے۔ ایڈیسن نے بھی جو بلب ایجاد کیا ہے وہ پیٹنٹ سسٹم کے ذریعے کیا تھا۔ ایک پیٹنٹ ہوتا ہے کہ رجسٹریشن کروانا اپنے آئیڈیا کی، اور عوام حکومت سے کچھ پیسے لینا، اور اس کے مد میں اپنے اس انوویشن آئیڈیا پہ ورک کرنے کے لیے اس نے بلب بنا لیا۔ اس نے کہا جاتا ہے کہ صرف ایک دو پیٹنٹ سسٹم نہیں، سینکڑوں پیٹنٹ اس نے لیے تھے، پھر اس کے تبادلے میں اس نے بہت سی انوویشن معاشرے کو کی۔ اس کے علاوہ 2018 کی رپورٹ ہے کہ صرف اسی 2018 میں تقریباً 10,000 سے زیادہ امریکہ میں پیٹنٹ سسٹم جو ہے وہ حکومت نے لوگوں کو فراہم کیا۔ ساؤتھ افریقہ اور کچھ ایسے ممالک جن کو برطانیہ نے کولونائز کیا، جیسا کہ ساؤتھ افریقہ ہے، وہاں 80% وہاں کے لوگ تھے اور 20% نے ان پر رول کیا، حکومت کی۔ اسی طرح آپ سب کانٹیننٹ کی بھی ایگزامپل لے سکتے ہیں کہ برطانیہ کے جو گورے تھے وہ کتنے تھے، بالکل ہی کم تعداد میں، اور سب کانٹیننٹ کے لوگ بہت زیادہ بڑی اکثریت کی تعداد میں تھے، لیکن پھر بھی تو اقلیت تھی، ان کی قلیل سی تعداد تھی، بہت تھوڑی سی، وہ ہماری حکومت کر رہی تھی۔ اس وجہ سے کیونکہ ہماری جو ایلیٹ کلاس تھی، ہمارے جو کچھ ایسے لوگ تھے وہ ان کے ساتھ مل جاتے تھے، اور ان کے ذریعے مل کے پھر اپنے ہی لوگوں پر ایک استحصالی نظام لا رہے تھے۔ اور اگر آپ رائٹر کی کتاب پڑھیں تو آپ کو ایک بڑا انکشاف ہوا کہ ساؤتھ افریقہ نہیں بلکہ سب کانٹیننٹ میں بھی برطانیہ نے اتنی زیادہ یہاں سے ایکسٹریکشن کی ہے، ویلتھ کی، دولت کی، اتنی زیادہ یہاں سے انہوں نے اکٹھا کر کے اپنے ملک میں لے کے گئے، جس کی وجہ سے وہ بہت مضبوط امپائر بن گئی تھی۔
اور اس کے علاوہ ایک انکشاف ہوا مثبت اس کتاب میں کہ سلطنت عثمانیہ میں کہا جاتا ہے کہ پرنٹنگ پریس میں، کیونکہ یہ انوویشن تھی، پرنٹنگ پریس پر پابندی لگا دی، لیکن اس کتاب میں کہا گیا کہ پابندی پرنٹنگ پریس پر نہیں لگائی گئی تھی بلکہ صرف عربی پرنٹنگ پریس پر لگائی گئی تھی تاکہ عربی میں لوگ قرآن مجید، حدیث اور اس طرح کی جو اسلام سے ریلیٹڈ کتابیں ہیں وہ لوگ چھاپنا شروع نہ کر دیں، ان کے اندر تحریف نہ ہو جائے۔ اس چیز کو بچانے کے لیے انہوں نے پابندی لگا دی، لیکن یہ پابندی تقریباً 3 یا 2.5 صدیوں بعد ختم کر دی گئی تھی، جب بہت زیادہ انوویشن ہوئی اور بہت زیادہ کتابیں، میگزین، رسالے اور وہ پرنٹنگ پریس بہت زیادہ ایجاد ہوئی تھی، مضبوط ہو گئی، تو پھر اس کے بعد پھر وہ پابندی ہٹا لی گئی۔ اور دوسری طرف چائنا کی ایگزامپل لیں تو چائنا کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ یہ آتھرز بتاتے ہیں کہ یہ جو سیاسی طور پر ایکسٹریکٹو ہے، یعنی کہ سیاست میں کسی کو پارٹیسپیٹ اتنا زیادہ نہیں کرنے دیتے، لیکن یہ اکنومیکلی چائنا جو ہے وہ انکلوسیو ہے، لوگوں کو شامل کرتا ہے، انکلوڈ کرتا ہے لوگوں کو۔ تو خیر یہ آپ کے سامنے کتاب ہے، لازم پڑھیے، کتاب میں بہت سے آپ پر تاریخ کے بارے میں انکشافات ہوں گے،